Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 13th of the novel Dasht-e Wahshat by Mehwish Ali. So let's start. मेरा दिल कर रहा है हूर के बजाय सीधा भाग चलें, तुम्हारा दिल क्या कह रहा है? ताद ने एक नजर नूर के चेहरे पर डालते पूछा, मेरा दिल कर रहा है ये जो नई जूती पहनी है ना, इससे तुम्हारे लोफर दिल की मुरम्मत करूं? वो दांत पीस कर बोली। दोनों इस वक्त हुरुल ऐन से मिलने जा रहे थे कि स्पीड से आती बुरहान की गाड़ी को अलवी हाउस की तरफ जाते देखा। ये भाई थे ना? उसने सर विंडो से निकाल कर गाड़ी की बैक साइड को देखते पूछा। हाँ, ये आपके मोहतरम भाई थे, नूर ने मुंह बनाकर कहा। वापस चलकर देखिए। दांत ने उसके चेहरे को देखा जहां बात सुनते गुस्सा टपक आया था कि वो सर को जाने लगा। तुम्हारा दिमाग खराब है, सीधे चलो वरना हाथ पांव तोड़ कर रवाना करूंगी। वो गुर्राई तो दाद ने आंखें झपकी। बड़ी पटाखा हो यार। वो बेचारगी से कहते गाड़ी ड्राइव करने लगा और नूर ने मुंह बनाया। सुनो, तुम उस गुंडे को देखकर मुझे छोड़कर भाग तो नहीं जाओगे? वो आलिफ का सोचती कपकपी लेकर बोली, अरे नहीं यार, छोड़कर नहीं, उड़कर भाग जाऊंगा। मासूमियत से कहते वो नूर को आग लगा गया। बी सीरियस, वो चिल्लाई। ओके बाबा, तुम्हें भी साथ उड़ा कर भागूंगा अब, ठीक? आंखें घुमाते वो सखावत दिखाने लगा कि नूर को कुछ ना दिखा तो उसके बाजू पर अपने दांत काट दिए। उफ जालिम, क्या अंदाजे मोहब्बत है। वो बाजू देखता कराह कर बोला जहां सुर्ख सुर्ख निशान थे। बहुत नेक अंदाजे नफरत है, नूर मजा लेते बोली। कहाँ जाओगी बोनी, मेरे पास ही आना है, इतना करो जितना सह सकती हो वरना। मायनी खेजी से कहते वो उसके माथे पर नन्हे नन्हे पसीने के कतरे नमूदार कर गया। और फिर मैं भी जूती की बजाय हील पहनना शुरू कर दूंगी। वो दांत पीस कर बोली, शौक से? और मैं भी इन दांतों को निकाल कर वैम्पायर वाले दांत लगवाऊंगा। फिर तो तुम होगी मैं और हमारा रूम। वो अपनी शरारत से बाज ना आया कि नूर चीख उठी। कमीने इंसान, मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगी। वो मुक्के मारते चिल्लाई। हाँ हाँ हाँ, अच्छा, तुम भी वैम्पायर नहीं बनना चाहती हो बोनी, तो शौक से बनो, मिलकर मजे करेंगे। मुसलसल उसके मुक्कों की बारिश को नजरअंदाज करता वो कहकहा लगाकर बोला, मरो जाकर। लहू रंग आंखें, गुस्से को जब्त करते चेहरे, मुट्ठी में नेकलेस के साथ पेपर्स और दूसरे में बैग थामे वो अलवी हाउस में दाखिल हुआ। मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, हुरुल ऐन कहाँ है? लाउंज में बैठे कमाल साहब ने बुरहान को देखते कहा, पर जब उसके चेहरे और हाथ में बैग को देखा तो खामोश उसके सुर्ख चेहरे को देखने लगे। वो नहीं आई। पेपर उसने पहले ही जेब में डाल दिए थे और अब कमाल साहब का चेहरा देखने लगा, जो नहीं आई सुनते गुस्से से सुर्ख हो गया था। कैसे नहीं आई? तुमने कहा नहीं कि वो किस इंसान के साथ रह रही है? हैवान है वो, तुमने ही तो बताया था, फिर कैसे वो उसके साथ रह सकती है? जाओ ले आओ उसे और पैसा मुंह पर मारकर रेस्टोरेंट के पेपर्स भी ले आना, क्योंकि वो मेरे भाई का है, मैं ऐसे किसी को हड़पने नहीं दूंगा। कमाल साहब धाड़ कर बोले। आसिया बेगम ने अंदर ही अंदर सुख का सांस खारिज किया कि वो नहीं आई, वरना कितनी बातें सुननी पड़ती कि 4 साल से गायब अंधी लड़की को बहू बनाया है। बस कर दें अब्बू, और कितना दौलत के नशे में गिरेंगे। सारा एहतराम तमीज एक तरफ रख कर वो हलक के बल धाड़ा के दरो दीवार हिला कर रख दिए। बुरहान, आसिया बेगम ने घबरा कर सीने पर हाथ रखा। अंधा कर दिया है आपको दौलत ने कमाल अलवी। भाई जब जिंदा था तब नहीं याद आया? जब वो 2-2 दिन भूखे होते थे, सूखी रोटी खाते थे, तब आपको भाई याद नहीं आया? आज एक रेस्टोरेंट ने आपको भाई याद दिला दिया। वो गुर्रा कर बैग सामने फेंकते बोला, कमाल अलवी को साकित छोड़कर। क्या बुरहान? उसने आसिया बेगम की जानिब रुख मोड़ा। मर गया आपका बुरहान, जो अंधा था अपने माँ बाप की इज्जत में। हर ना इंसाफी खामोशी से देखता था। मार दिया आप दोनों ने उस बुरहान को, जो 2 मासूम बहनों के साथ खामोशी से ना इंसाफी होते देखता था। दादा ने तो हुरुल ऐन और नूरुल ऐन के नाम भी अपनी प्रॉपर्टी की थी अब्बू, और आपने क्या किया?
दोनों मासूमों से अनजाने में ही सारी प्रॉपर्टी छीन ली और अपने बेटों के नाम कर दी। वो गुस्ताखी की हदें पार कर गया। बुरहान, बस कर दो। आसिया बेगम अपने शौहर की सफेद रंगत देखकर चिल्लाईं। बस आप कर दें अम्मी, वो आप ही थी ना जिससे मैंने कहा था कि अम्मी हूट भूख से रो रही थी, चचा की गाड़ी खराब हो गई है और पैसे नहीं हैं उनके पास खाना खाने या गाड़ी की मुरम्मत करवाने के। वो रोता हुआ चीखा, तब आपने क्या कहा था? चुप करो, तुम्हारे अब्बू ना सुन ले, कहीं उन्हें भाई की मोहब्बत खींच न ले। वो धाड़े मार कर रोया कि आसिया बेगम अपने दिल पर हाथ रखकर गिरने वाले अंदाज में सोफे पर बैठी। आप ही वो औरत हैं अम्मी जिसने अपने शौहर को दौलत की दलदल में फेंका। आप अम्मी, आप चाहती तो दोनों भाइयों को मिलवा सकती थी, पर नहीं, आपको तो अपनी मरी बहन का बदला लेना था जो पसंद का शौहर ना मिलने पर खुदकुशी कर गई। और आप बदला लेते लेते किस रास्ते की राही बन गए, कभी गौर न किया? आज चचा जिंदा होते, अगर उनकी पुष्ट पर उनके भाई का साया होता, किसी की मजाल नहीं होती उनकी परियों पर बुरी नजर डालने की। पर क्या हुआ? कोई नहीं था उनका, और मार गए हैवान बेदर्दी से उन्हें छीन गए मेरी मासूम हूर को कि अब वो मेरी तरफ देख भी नहीं रही। सही कर रही है, मैं लायक ही उसकी हूं। मैं जब उनके हक में आवाज नहीं उठा सकता तो मैं किस मुंह से उसे लाऊं अपनी जिंदगी में? और वो हैवान कैसा भी है, पर उसकी तरफ कोई आंख उठाने की कोशिश करे तो नोच लेता है। इस लिहाज से वो मुझसे 100 गुना बेहतर है। मैं शुक्र करता हूं कि वो नहीं आई और मैंने मजीद उसकी जिंदगी जहन्नुम नहीं बनाई। और आपको जब अपनी जान की पड़ी तो जबरदस्ती उस लड़की की शादी उस हैवान से करवा दी, और जब लालच पड़ी तो अब उसे वापस लाना चाहते हैं ताकि सारी जिंदगी पांव तले रखकर उसके जख्मों को नोचते रहें। आस्तीनों से आंखें साफ करते वो बोला तो दोनों खामोश सोफे पर बैठे सुन रहे थे। सालों बाद अपना बदसूरत चेहरा जो आईने में नजर आया था, रूह कपकपा उठी थी। ये देखें, ये दिए हैं आपके भाई की बेटी ने पेपर्स, जाकर मेरे ताया अब्बू को दे दो जिन्हें दौलत की भूख ने अंधा कर दिया है। अब उसका घर तोड़ना चाहते हैं। जब सरबराह होकर उसके साथ निकाह करवाया था तब 3 करोड़ नहीं थे देने के लिए। जब वो उससे डर रही थी, रो रही थी, क्या तब पैसे नहीं थे आपके पास? बताएं। और आज जब उसी हैवान से वो मोहब्बत करने लगी है, अपना शौहर तस्लीम कर गई है, नसीब का लिखा मान चुकी है, तो ताया को अपनी भतीजी याद आ गई, वो रेस्टोरेंट याद आ गया। आंसू लुढ़क कर कमाल साहब की गाल पर फिसले, बेआवाज रो रहे थे। जब नजर पेपर्स पर पड़ी तो रूह में जैसे किसी ने खंजर घोंप दिया। मुझे मालूम है दिल तो कर रहा होगा पेपर्स छीनने को, पर मैं दूंगा नहीं, क्योंकि ये आप लोगों का हक नहीं, चचा जान का हक है, जिन्होंने अपनी परियों की जिंदगी संवारने के लिए एक कदम उठाया था। मैं कभी भी आपको उनका हक हड़पने नहीं दूंगा। वो कहते गहरा सांस लेने लगा। दोनों मियाँ बीवी ने तड़प कर और लफज पर उसकी जानिब देखा कि कौन सी सजा देने वाला है। क्या जमीर की सजा कम थी जो वो दोनों झेल रहे थे? अब कोई उनसे पूछता कि क्या हाल है, उनका मुंह देखने के लायक नहीं बचे थे, नजरें चुरा रहे थे, क्योंकि दोनों बराबर के गुनाहगार थे उन मासूमों के। आसिया बेगम ने अपने ससुर को धमकी दी थी कि वो अगर मिले अपने बेटे से तो वो खुदकुशी कर लेंगी, और फिर इस बात पर कमाल साहब को मौका मिला तो उन्होंने भी अपने माँ बाप पर सख्त पाबंदी लगा दी थी। और अब जमीन पर पैर रखने से वो घबरा रहे थे कि कब्र के सांप बिच्छू निकलकर उन्हें काट न लें। और आपको एक अमीर मशहूर हसीन बहू चाहिए थी ना अब्बू अम्मी, तो अब मैं लाऊंगा आप दोनों की बहू। मेरा कमरा सजा कर रखिएगा, आपका बेटा आपकी बहू लाएगा, आपकी पसंद के ऐन मुताबिक। अल्लाह हाफिज। वो कहता हुआ दोनों को साकित छोड़कर वहां से निकला। कमाल साहब ने एक नजर बैग पर डालकर झुके कंधे और झुकी नजरों से डरते हुए जमीन पर पांव रखे और आंसू बहाते अपने रूम में जाने लगे। कमाल, आसिया बेगम तड़प कर उनकी हालत पर उठी। बस कर दो आसिया बेगम, अब मेरे पास कुछ नहीं, खाली हाथ हूं। तुम्हारी एक बहन के दुख को भरने के लिए मैंने माँ बाप, भाई, भाभी, भतीजी गंवा दी। क्या अभी भी कोई रह गया है? वो रोते हुए बोले तो आसिया बेगम सिसक उठी। कमाल, मुझे माफ कर दो। वो हाथ जोड़ने लगी। तुम्हारी गलती नहीं, मेरा गुनाह है, मुझे झेलने दो। वो कहकर रुके नहीं, चले गए और आसिया बेगम उनकी बिखरी हालत पर सिसकियों से रोने लगी। मैंने क्या कर दिया अल्लाह, मुझे माफ कर दो। जमाल,
مشل، وہ باری باری سب کو بلاتی روتے ہوئے معافیا مانگنے لگی، پر کوئی جواب نہ ملا کیونکہ اس رب نے رسی جو کھینچ لی تھی۔ پر کہتے ہیں نا، وہ رب بڑا رحمان رحیم ہے، شاید انہیں وقت سے پہلے آئینہ دکھا کر توبہ کا موقع دینا چاہتا ہو، اور جب دل بے سکون ہو تب کہتے ہیں روح کی مرمت کرنے کا وقت ہے، اور کہا جاتا ہے روح کی مرمت توبہ سے ہوتی ہے، تو شاید انہیں بھی موقع مل گیا ہو۔ وہ بڑا ہی رحمان ہے، کیا پتا کون سی نیکی پسند آ گئی ہو ان کی، تبھی وقت سے پہلے ہی احساس دلا دیا۔ اور کیا ان کے کیے سزا کم تھی کہ انہیں احساس ہو گیا تھا، اور اب اس احساس نے انہیں ساری زندگی تڑپانا تھا۔ یا اللہ، اے میرے مالک، ہم گناہ گاروں کو معاف فرما میرے مولا۔ وہ زمین پر بیٹھی دونوں ہاتھ بلند کرتی سسکتی ہوئی رونے لگی۔ کیا تم دونوں کا نکاح ہو گیا؟ حور کو جب داد نے بتایا تو وہ بے یقینی سے جھیکی۔ ہاں، نور العین نے نظریں جھکا کر تائید کی۔ اوہ، اور مجھے بتایا بھی نہیں نور؟ وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رونے لگی۔ نور نے خونخوار نظروں سے داد کو گھورا جیسے کہہ رہی ہوں، اب دیکھو اپنے کیے کا انجام، رلا دیا نا میری بہن کو۔ نور، میری سالی صاحبہ، بہت ارجنٹ میں ہوا تھا، ابو کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا، اسی لیے انہوں نے ہمارا نکاح کروا دیا۔ داد اس کا سر اپنے کندھے سے لگا کر چپ کرواتے بولا، اور اس نے ناسمجھی سے سر اٹھایا۔ مطلب؟ اس نے بھیگی آواز میں پوچھا۔ دل کا دورہ پڑا تھا، وہ بولا تو ہونٹ تڑپ اٹھی۔ اللہ، مجھے بتایا ہی نہیں، اب کیسے ہیں تایا ابو، ان کی طبیعت کیسی ہے؟ تم لوگوں نے تو مجھے پرایا ہی کر دیا، وہ روتی شکوہ کرنے لگی، اور پھر بہت مشکل سے دونوں نے اسے سنبھالا اور کچھ دیر باتیں کی سب نے۔ نور دل ہی دل میں دعائیں مانگتی رہی کہ وہ گنڈا سامنے نہ آئے، ورنہ اسے دیکھتے ہی بے ہوش ہو جانا تھا ڈر سے، صرف سوچتے ہی کپ کپی ہو رہی تھی۔ وہ حور العین سے چپکی بیٹھی تھی۔ برہان صبح آیا تھا مجھے لینے۔ نور کے سر پر اس نے بوم بلاسٹ کیا۔ کیا؟ پیسے لے کر؟ وہ ہکلائی بولی۔ ہاں۔ نور نے داد کو دیکھا جو اسے دیکھ کر ایک دم اپنے چہرے پر حیرت کے تاثرات سجا چکا تھا۔ پھر تم آئی کیوں نہیں بھائی کے ساتھ حور؟ داد نے پوچھا تو نور نے حیرت صدمے سے اپنی بیوقوف بہن کو دیکھا۔ میں یہاں خوش ہوں داد، علی میری بہت عزت کرتے ہیں، وہ انگلیاں چٹکاتی بولی۔ داد کے لبوں پر تبسم کھلا۔ اور تم میری بہن کا خیال رکھنا، اسے بہت محبت ہے نا؟ وہ داد کو مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ نور نے ایک غصے بھری نظر داد پر ڈالی جس پر اس نے ابرو اچکایا۔ تم ابھی اس کا جملہ مکمل بھی نہ ہوا کہ داد نے سختی سے منہ پر ہاتھ جمایا کہ وہ پھڑپھڑا کر رہ گئی۔ اگر کچھ بھی غلط کہا تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ چہرہ قریب کرتے اس نے کان میں سرد آواز میں سرگوشی کی تو نور العین کو وہ ششتر کر گیا۔ اس نے داد کے چہرے کو حیرت سے دیکھا۔ یہ کون تھا؟ اس کی خوشی کو دیکھو، اپنے مطلب کو نہیں۔ ایک بار پھر سرگوشی کرتے وہ اپنی جگہ پر آیا اور صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ میں نے ٹھیک کہا نا نور؟ حور کی آواز اسے ہوش میں لائی۔ ہاں حور، تم نے ٹھیک کہا، خشک حلق سے کہتی وہ نم پلکیں صاف کرنے لگی۔ داد نے اس کے رونے پر ماتھا مسلا، اور پھر کچھ دیر بعد ملازمہ کو اس کا خیال رکھنے کا کہتے وہ واپس گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ نور پورے راستے خاموش تھی، نہ داد کی جانب دیکھ رہی تھی، نہ ہی اس کی شرارتوں پر چیخ چلا رہی تھی، بس کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ یار، تم اس کی خوشی کا بھی تو سوچو، دیکھا نہیں کتنی خوش تھی عالم کا نام لیتے ہوئے۔ میں نے کچھ کہا داد؟ مجھے سمجھنے دو کہ یہ ہماری زندگی ہے، وہ تلخ ہو کر بولی اور چہرہ موڑ گئی۔ داد نے گہرا سانس فضا میں خارج کیا اور اسے الوی ہاؤس کے گیٹ پر اتار کر خود آفس کے لیے نکل گیا۔ نور سیدھی چلتی بغیر کسی کی طرف دھیان دیے اپنے روم میں بند ہو گئی۔ مجھے تو بچہ چور لگتی ہے۔ بریک ٹائم وہ چھوٹی سی مسکان کی انگلی پکڑ کر اسکول سے لے جا رہی تھی کہ گارڈ نے مسکان سے کہا۔ وہ تو پر ٹھٹک کر رکی اور غصے سے گارڈ کو دیکھا۔ چھوٹی سی مسکان نے بھی اپنی ماما کے لیے بچہ چور لفظ سن کر منہ بنایا غصے سے۔ تیرے بچوں کو چرایا ہے جو ایسا بولا ہے؟ ماں ہوں میں اس کی، پوچھ بچی سے۔ اور یہ تو جو کہا ہے، اگر عمر میں بڑا نہ ہوتا تو زبان گدی سے کھینچ لیتی، سمجھے کہ سمجھاؤں؟ وہ آنکھیں نکال کر غصے سے بولی کہ گارڈ ہڑبڑا گیا۔
गार्ड अंकल, ये मेरी होने वाली मम्मा है। मैम भी जानती हैं, आप ऐसे बात ना करें मेरी मम्मा से। छोटी मुस्कान ने बड़ी मुस्कान के हाथ पर बोसा देते कहा। सुना अपन के एसपी की फेरी को? वो अबरू उचकाकर बबल चबाती पूछने लगी तो गार्ड लड़की के ऐसे तेवर देखकर सर हिला गया। गुड, वो कहती मुड़ी। जल्दी वापस लाना बच्ची को, वो पीछे से बोला तो मुस्कान ने दांत पीस कर देखा। तेरे को फिक्र करने की जरूरत नहीं, अपन जानता है अपना पैकेट कितने बजे वापस लाना है, अंडरस्टैंड? उसकी जबान पर फैली खिलखिलाकर हंसी और गार्ड उस लड़की को हैरत से देखने लगा। मुस्कान सर झटक कर अपनी गाड़ी में उसे बिठाकर खुद ड्राइविंग सीट पर बैठी। कैसी बदतमीज माँ थी, अपनी बच्ची को पैकेट बोल रही थी। गार्ड ने नफरत से सोचा, ठीक किया एसपी साहब ने इस बदतमीज औरत से रिश्ता तोड़कर। मुस्कान जब से रेस्टोरेंट में इस बच्ची से मिली थी और फिर स्कूल में एडमिशन होते ही वो रोज उसे ले जाती थी, खुद को बुरहान की बीवी कहकर कि इन दोनों का झगड़ा हो गया है और उसका शौहर साहब उसे उसकी बेटी से मिलने नहीं देता। और उसकी दर्द भरी दास्तान को देखते प्रिंसिपल को भी रहम आ गया उसकी मम्मा पर, और रोज उसे ब्रेक टाइम में मुस्कान के साथ जाने देती थी। और छोटी सी मुस्कान ने भी सर हिलाकर तस्दीक कर दी थी कि वो उसकी मम्मा है, और पापा ने जानबूझकर एडमिशन फॉर्म में उसकी मम्मा का नाम नहीं लिखा। ये एक दुखी दास्तान थी और पुलिस तो थी ही सख्त दिल, बेरहम, मशहूर, तो 1 मिनट न लगा उन्हें यकीन करने में। और फिर वो उसे ले जाती, घुमा फिरा कर आइसक्रीम चॉकलेट दिलवा कर वापस ले आती। मैंने आज दोस्त से कहा कि मुझे आप मम्मा चाहिए, छोटी सी मुस्कान ने कहते खुशी से मुस्कान के संजीदा चेहरे को देखा। अच्छा, फिर क्या बोला अपना एसपी? वो मुस्कुराती नजर उस पर डालकर पूछने लगी तो फेरी के चेहरे पर मायूसी छा गई, जो मुस्कान की नजरों से छुपी न रह सकी। कुछ नहीं कहा, डाइनिंग टेबल पर उनका इंतजार करूं, जवाब नहीं दिया, वो मुंह बना गई। कोई बात नहीं जान, देखना मम्मा तो तेरी ही बनूंगी मैं, और अगर नहीं बनी तो तेरे दोस्त को भी सारी जिंदगी कंवारा ही रखूंगी, डोंट वरी, बहुत दूर की सोचती हूँ। एसपी की मैं नहीं तो कोई भी नहीं, गर्दन अकड़ा कर कहते हुए उसने गाड़ी आइसक्रीम पार्लर के सामने रुकी। आ जाओ मौजें करें। वो उसे उठाकर गाड़ी से बाहर निकली और गाड़ी लॉक कर दी। बस दोस्त आपको माफ कर दे, फिर बहुत मजे करेंगे मिलकर, जैसे अम्मा बाबा और मैं करते थे। वो हंसती मुस्कान के गले में बाजू डालकर कहती हुई बोली, अरे ऐसी की तैसी एसपी की माफी की? हम आशिक मजाज लोग माफी नहीं मांगते, सीधा दिल पर अटैक करते हैं। वो गर्दन अकड़ा कर कहती आइसक्रीम पार्लर में दाखिल हुई और ऑर्डर देकर एक टेबल पर बैठी। और फिर छोटी छोटी उसकी बातों पर मुस्कान हंसी उसे भी गुदगुदी करने लगी, आस पास की परवाह किए बगैर। वो हॉस्पिटल से निकलकर अपनी गाड़ी में ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट करने लगा। इसका आज कोई इरादा नहीं था अपने हाथ रंगने का। वो आज सिर्फ आलिम बनकर अपनी ऐन के पास जाना चाहता था, उसे खुद में समेटना चाहता था, उस पर अपने सारे जज्बात आश्कार करना चाहता था कि किस पागलों की हद तक वो उसे चाहता है, और आज उसे अपना पागलपन दिखाना चाहता था। जानता था वो बहुत हसास है, उसके जज्बात की शिद्दत से डर जाएगी, पर उसे यकीन था खुद पर कि वो उसे समेट लेगा, उसे संभाल लेगा। जब उसने मोहब्बत का इजहार कर दिया था तो अब उसे खुद से अलग रखना एक बेवकूफ़ी थी, और आलिम की डिक्शनरी में बेवकूफ़ी नामी कोई लफ्ज़ नहीं था। इन्हीं सोचों में उसकी घनी मूंछों तले अनाबी लब मुस्कुरा रहे थे खुलकर, और वो गाड़ी पार्क करके आ गया। आज जल्द ही आ गए? आरिफ ने उसे अंदर जाते देखकर पीछे से पूछा, तुम जरा आओ तो अंदर, इधर आओ जरा। वो रुका और मुड़ा, फिर आरिफ को पास बुलाया। आरिफ मुस्कुराहट छुपाता उसके पास आया तो सईद ने उसके कंधे पर हाथ धरा कि वो कर्राह उठा। यार आहिस्ता, अपना हाथ देखा है, गरीब का बच्चा हूं मैं। अपने कंधे को आजाद करवाने की कोशिश करते सदा लगाई। रात को कौन सी बीमारी लगी थी? उसकी कोशिश को नाकाम करते वो पूछने लगा। कोई नहीं, सिर्फ आपको देखकर सिगरेट पीने का शौक चढ़ गया था तो बस उसे पूरा कर रहा था। उसके बहाने पर आलिम ने आंखें सुकेड़ी। अब झूठ बोलोगी मुझसे? उसने जोर दिया तो वो तड़प उठा। क्या हो गया है यार, सच कह रहा हूं, सर दर्द कर रहा था तो दोस्त ने कहा सिगरेट पियो ठीक हो जाएगा तो पी ली। अब की बार वो पुर यकीन लहजे में बोला, मत बताओ, पर याद रखना मुझसे छुप नहीं सकते तुम दोनों बहन भाइयों के गुल,
और अपनी उस बहन पर नजर को आजकल कुछ ज्यादा ही एसपी के इर्द गिर्द घूम रही है। कुछ गुस्से से कहकर वो अंदर चला गया तो लाउंज में कोई नहीं था। उसने मुस्कुराते किचन की तरफ अपना रुख किया और कोट वहां हैंग करते, एप्रन बांध कर बाजू फोल्ड करते जल्दी से डिनर रेडी करने लगा। वो जानता था उसकी एन रूम में होगी, हमेशा की तरह उसे सलाम करती मिलेगी। आरिब आज उसे इतनी जल्दी डिनर तैयार करते देखकर कंधा सहलाता नासमझी से एक नजर डालकर अपने रूम में चला गया और डिनर रेडी करके बाहर आती मुस्कान को अपनी एन को लाने का कहा। वो सर हिलाती चली गई। तब तक आलिम और आरिफ ने मिलकर टेबल पर खाना लगाया। तुम मुझे सीधा अपने साथ वाली चेयर पर बिठाओगी मीसनी, समझी? हुरुल एन भी के बालों को ब्रश करती मुस्कान से बोली, जो उसे लेने आई थी डिनर के लिए, और वो इतनी जल्द डिनर का सुनती हैरान हुई थी। पर जब आलिम के लफ्ज कानों में गूंजे तो कानों की लो तक सुर्ख होती लरस उठी। और अब वो उससे कह रही थी जिस पर मुस्कान ने जोरों शोर से अस्बात में सर हिला दिया। उसे तो एक और मौका मिल गया था सैर आलिम को जलाने का। शानों पर दुपट्टा फैलाकर बालों को कैचर में कैद करके स्लीपर पहनकर वो मुस्कान के हाथ में अपना नाजुक हाथ देकर चली। बेताबी से खड़े सैर आलिम की नजर सीढ़ियां उतरती उस हूर पर गई जो पजामे और पिंक घुटनों तक आते फ्रॉक में शानों पर हम रंग दुपट्टा फैलाए फ्रेश चेहरे के साथ नीचे उतरती उसके दिल पर कदम रख रही थी। उसका दिल कर रहा था भाड़ में जाए डिनर और उसे बाहों में लेकर छुपा दे अपने सीने में, पर इतनी शिद्दत भी अच्छी नहीं थी, वो सहम सकती थी। वो उठ खड़ा हुआ और हाथ आगे किया लेने के लिए, पर मुस्कान उसकी तरफ जलाने वाली मुस्कान पास करती उसे अपने पास बिठाने लगी और वो भी खामोशी से बैठ गई। सईर को हैरत में छोड़कर वो अब उसे खाना खिला रही थी। एन, उसने गुस्से से दबे लहजे में पुकारा। मीसनी, खाना खिलाने के बाद मुझे तुम्हारे रूम में ले जाना, मुझे तुम्हारे रूम में आज सोना है। उसकी बात पर जहां आलिम ने मुट्ठियां भींची थी वहीं आरिफ ने अपनी उमड़ने वाली खांसी हलक में बामुश्किल दबाई। तुम्हारा हुक्म सर आंखों पर। ये मीसनी तुम पर जान कुर्बान करती है, ये तो फिर भी एक रूम है। मुंह में स्पून से प्लाव डालते वो गर्दन अकड़ा कर बोली और सईर को तो आग ही लग गई। आरिफ ने मुस्कान के पांव पर पांव मारा कि ये क्या नया ड्रामा है, सुतेली नागिन, क्यों मरना चाहती हूँ? तुम्हें बचाते बचाते कहीं मैं ही ना मर जाऊं किसी दिन। पर उस पर जरा असर ना हुआ और वो बगैर किसी की तरफ देखे खा रही थी। सईर आलम सर हिलाता सब समझता अपनी प्लेट में खाना डालने लगा, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि खाने के वक्त कोई बदमस्की हो और वो जो आज अपनी पसंद का खाना जोरों शोर से खा रही थी रुक जाए। वाह, अमचल नमकी सईर ने खास तौर से उसे खुश करने के लिए बनाया था और उसे एक स्पून मुंह में डालते देखकर खुशी से वो चिल्लाई, जिस पर इतने गुस्से में होने के बावजूद भी उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। छी, किसने बनाया है? कितना बद जायका है, सारे मुंह का जायका गंदा कर दिया। वो प्लेट पीछे खिसकाती 2-3 चम्मच मुंह में डालती गुस्से से बोली, वरना दिल तो नहीं कर रहा था इतने दिनों बाद मिलने पर छोड़ने को, पर उसे सबक सिखाना था अपने आलिम को। चलो मीसनी। वो उठ खड़ी हुई और उसे खड़े होते देखकर आलिम भी खाना छोड़कर खड़ा हुआ, पर उसकी सुर्ख आग दहकाती नजरें मुस्कान पर टिकी थीं, जिसके सिर्फ देखने से ही सनसनी दौड़ उठी थी बदन में। हाँ चलो, वो मुंह से ग्लास लगाती उठी और वापस टेबल पर रखकर बोली। आरिफ ने आलिम को देखते दोनों हाथ बुलंद किए कि अब आप जाने और ये सुतेली नागिन, मैं बीच में नहीं आऊंगा। वो हाथ नैपकिन से साफ करता अपने रूम में चला गया और वहां से गाड़ी की कीज उठाकर घर से निकलता चला गया। मुस्कान ने आरिफ की कार्रवाई पर अपना थूक निगला। मर गई क्या मीसनी? उसे वहीं खड़ा रहने पर हुरुल ऐन गुस्से से बोली। जानती थी उसने ऐसा करके सईर की क्या हालत की होगी गुस्से से, जो उसकी मौजूदगी पर किसी से बात करने नहीं देता था, कजा के उसे सबके सामने नजरअंदाज करना। बस कुछ देर में वो सामने खड़े उस देव जैसे इंसान को पलक झपकाती देखती बोली, हाँ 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 सच्ची। हुरुल ऐन कहकहा लगाती सामने के मंजर से अनजान बोली। मुस्कान ने एक हैरत भरी नजर इस पर डाली जो उसकी मौत पर इतने कहकहे लगा रही थी। ये तो होना ही था, भलाई का जमाना ही नहीं। वो खुद को कोसने लगी। मैं इसे रूम में छोड़ आती हूँ। वो सईर की भूरी गुस्से वाली आंखों में देखती मिनमिनाई। बीवी किसकी है?
اس نے سوالیہ ابرو اچکایا اور اس کی کپکپاہٹ پر لبوں پر تمسخر پھیل گیا۔ میری سوری آپ کی۔ وہ بوکھلا گئی اور سر پر ہاتھ مارتی بولی، گڈ، معافی مانگنے والے مجھے پسند ہے، پر اس نے مسکان کی پتلی گردن کو اپنی مٹھی میں دبوچا اور اپنے سامنے کیا۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ یہ تمہارے ابھی کے غلط لفظ کی معافی تھی جو میں نے معاف کر دیا، پر میری این کو مجھے نظر انداز کرنا، اس کی معافی کا کوئی لفظ ڈکشنری میں نہیں۔ اس نے ذرا سی سختی دکھائی تو مسکان کی آنکھوں میں زاروں کی طرح آنسو بہنے لگے۔ پلیز، وہ اپنا گلا چھڑوانے کی کوشش کرتی روتی ہوئی بولی، کیوں کرتی ہو ایسی بے وقوفیاں؟ وہ گرایا تو این نے جھڑجھڑی لی۔ عالم؟ وہ یہاں وہاں دیکھتی اسے پکارنے لگی۔ مسکان کے لبوں پر مسکراہٹ آئی جب حور العین کے بلانے پر اس کی پکڑ کمزور پڑی۔ وہ جھٹکے سے پیچھے ہوئی۔ جس طرح بچی کو بے وقوف بنایا ہے نا، اس لحاظ سے یہی ہونا چاہیے بیسٹ بھائی، وہ کہتی بغیر کھانسی کی پرواہ کیے وہاں سے بھاگ گئی باہر اور پارکنگ سے اپنی گاڑی نکالتی وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ باہر نکلتے ہی عارف نے گاڑی سے سر نکال کر اس کی سرخ آنکھوں سرخ چہرے کو دیکھا۔ کیسا لگا؟ مزہ آیا ستیلی ناگن؟ تم اپنی خیر مناؤ، جلد ہی تیرا حال بھی میرے سامنے ہوگا جیسے تیرے کارنامے ہیں نا، تیرا مجھ سے بھی برا حال ہوگا ستیلے بچھو۔ وہ کہہ کر زن سے گاڑی بھگا لے گئی، عارف کو کہکہا لگانے پر مجبور کرتے۔ اس نے بھی گاڑی اپنے مقصد کی طرف راستے پر ڈالی اور مسکراتا مدھم میوزک چلا دیا۔ اسے معلوم تھا وہ عورتوں پر ہاتھ نہیں اٹھاتا اور مسکان کو شدید مارنے کی خواہش کے باوجود بھی مار نہیں سکتا، کیونکہ اس کی چھپی محبت چاہے آنکھوں میں چھپی ہو، پر یہ عارف اور مسکان جانتے تھے کہ کتنی محبت تھی اس کے اندر دونوں کے لیے، اور اسی وجہ سے تو اس کی بہن کی ہمت اتنی بڑی تھی، ورنہ سیر عالم کو پل بھی نہ لگتا مسکان کو مسلتے۔ میسنی؟ حور خاموشی پر گھبراتی ہوئی مسکان کو پکارنے لگی، پر جواب ندارت۔ سعید نے آگے بڑھ کر اسے غصے سے اپنے کندھے پر ڈالا کہ حور کی چیخ اچانک اس حملے سے نکل گئی، پر وہ دھیان دیے بغیر لمبے لمبے قدم لیتا جانے لگا۔ چھوڑو مجھے، جھوٹے انسان! آپ نے مجھے جھوٹی انگلش سکھائی، مجھ سے جھوٹ بولا۔ آئی لو یو سلام ہے، رومانٹک اچھا اور بورنگ برا ہے، ہیپی غصہ ہے۔ آئی ول کل یو سعید عالم، آئی ہیٹ یو۔ وہ چیختی اس کی چوڑی پشت پر مکے مارتی بول رہی تھی جو مسکان نے اسے سکھایا تھا۔ سعید نے شدید غصے سے اپنے لب بھینچ لیے اور روم کے دروازے کو شوز کی مدد سے دھاڑ کی آواز سے کھول کر اندر داخل ہوا، اسے بیڈ پر پھینکا اور واپس جا کر دروازہ بند کرتے مڑا۔ حور العین خوف سے کرا اٹھی اور ڈرتے ڈرتے اٹھ بیٹھی۔ وہ کوٹ ہینگ کرتا ٹائی گلے سے نکال کر شوز اتارے۔ تم سے میں نے کہا تھا نا کہ ان لفظوں کو ہم تک ہی محدود رکھنا این، وہ اتنی سرد آواز میں بولا کہ حور کی رگ رگ کانپ اٹھی۔ ہاں، وہ سلام کرنا تو سب پر فرض ہے نا، وہ آنکھیں صاف کرتی ہوئی بولی، اور میں نے تمہیں کہا تھا نا یہ سلام صرف تمہیں اپنے شوہر کو کرنا ہے۔ وہ وارڈروب سے ڈریس نکال کر بولا۔ حور العین نے معصومیت سے سر ہلایا۔ پر میں تو انہیں دکھانا چاہتی تھی کہ مجھے بھی انگلش آتی ہے، پر آپ نے مجھے شرمندہ کر دیا۔ وہ میسنی مجھ پر اتنا ہنس رہی تھی جیسے کہ میں کوئی پاگل ہوں۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے رونے لگی۔ پر میں نے تمہیں انگلش کے رولز بھی سکھائے تھے نا کہ یہ صرف شوہر سے کہنا ہے۔ یہ جھوٹ ہے، آپ نے مجھ سے جھوٹ کہا تھا، کوئی انگلش کے رولز نہیں ہوتے، یہ سب آپ کے ہی رولز ہیں۔ وہ چیخی تو سعید نے مسکراہٹ دبائی۔ این بچہ اتنا ہوشیار ہو گیا؟ اس کی گال تپ تپاتے وہ باتھ روم میں بند ہو گیا اور حور اس کے اس قدر ریلیکس انداز پر ششدر تھی۔ یہ مجھے بے وقوف نہیں بنا سکتے، میں نے نہیں رہنا ان کے ساتھ۔ کچھ دیر بعد وہ سوچتی ہوئی بیڈ سے اتری اور سنبھل سنبھل کر قدم اٹھاتی دروازے کی طرف جانے لگی کہ اچانک ہی باتھ روم کا دروازہ کھلا، اس کی سانسیں رک گئی اور وہ جلدی کے چکر میں اپنے دوپٹے سے الجھتی گھٹنوں کے بل آہ کرتی گری۔ پر یہ تو شکر تھا کہ قالین گداز مخمل کا تھا جس پر گرنے سے اسے چوٹ نہیں آئی۔ عالم تولیے سے بال خشک کرتا دلچسپی سے اس کی حرکات دیکھنے لگا اور حور اس خاموشی سے گھبراتی یہاں وہاں اس کی موجودگی کو محسوس کرنے لگی، پر ناکام۔ آج گرنے پر اس نے نہیں بچایا تھا اسے۔ کیا میرے منہ سے اقرار سن کر ہی ان کا دل بھر گیا مجھ سے؟ وہ بڑبڑا کر اٹھنے کی کوشش کرتی آگے بڑھی۔
आंसू लुढ़क कर गाल पर फिसला कि अचानक पीछे से सईद ने अपना मजबूत बाजू उसकी कमर में डालकर उसके कदम जकड़ लिए और उसे खींचकर अपने सीने से लगा लिया। कहाँ जा रही हो बेबी? पीछे से मुस्कुराती आवाज में सरगोशी की कि हूर जलकर खाक हो गई। मैं आपका सर फाड़ दूंगी झूठे इंसान। वो पलट कर दोनों हाथों के पंजे बनाकर उस पर झपटी के सईद का फलक शगाफ कहकहा गूंजा और उसकी दोनों कलाइयों को अपनी मुट्ठी में जकड़ा। तुम्हारी 1000 खताएं भी सर आंखों पर डार्लिंग। उसकी कलाई को हाथ में पकड़ते वो उसे गोल गोल घुमाने लगा। ये क्या कर रहे हैं? हुरुल ऐन गोल गोल घूमती हुई डर कर बोली। डांस विद माई बेबी। उसे अपने बाजू पर गिराते वो उस पर झुक आया और हुरुल ऐन डांस का सुनती खुशी से चीखी, सच्ची डांस ऐसे होता है? वो गुस्सा भूलकर अभी खुशी से पूछ रही थी। हाँ, और ऐसे भी होता है। उसे खींचकर सीने से लगाते वो उसे खुद में कैद कर गया और सीधा हुआ। हुरुल ऐन उसके सीने पर दोनों हाथ टिकाए सांस रोके खड़ी थी उसके हसार में। कैसा लगा ये डांस? उसे आजाद करते पूछा। बहुत बदतमीज हैं आप आलिम, अब तो मैं बिल्कुल भी आपके साथ नहीं रहूंगी। अपनी अबतर सांसें बहाल करती गुस्से से वो कहती आगे बढ़ी और लॉक को घुमाने लगी, पर उसके लॉक पर रखे हाथ पर सईद ने अपना भारी मजबूत हाथ टिकाकर उसकी कोशिश को नाकाम कर दिया। तो कहाँ रहना है बेबी को? लॉक से हाथ हटाते हुए दूसरे से उसके भीगे बालों को कैचर की कैद से आजाद किया तो वो सीधे उसके चौड़े सीने पर बिखर गए। सईद ने झुककर उनमें अपना चेहरा छुपाया और गहरा सांस लेते उसके बालों की खुशबू को अपने अंदर उतारने लगा कि हुरुल ऐन सुन पड़ गई उसकी पकड़ पर। छोड़िए, मुझे नहीं रहना यहाँ। वो छुड़वाने की कोशिश करते हकला कर बोली, वरना तो उसके लम्स पर सारे जिस्म से जान निकलने लगी थी और वो सुन टांगों के साथ उसकी पकड़ के सहारे खड़ी थी उसके हसार में। तुम्हें उस लड़की के कहने पर यकीन है, अपने शौहर की पढ़ाई इंग्लिश पर नहीं? बस इतना यकीन है तुम्हें अपने आलिम पर? उसका रुख झटके से अपनी तरफ करते उसका चेहरा ऊपर करते वो पूछने लगा। हूर उसके लहजे में आग जैसी तपिश को महसूस करती सहम गई। आप पर यकीन है आलिम? पर वो मोबाइल भी तो कह रहा था, जैसा उस मीसनी ने बताया था। वो उसके भीगे सीने पर हाथ रखती हुई भराई आवाज में बोली। हमारे बीच पर कहाँ से आया डार्लिंग? और मोबाइल ने कहा तुमने मान लिया। अभी तुम मुझे कह रही थी मैं आपको मार दूंगी, मैं आपसे नफरत करती हूँ। वो उसे बाहों में उठाकर बेड की जानिब ले जाता हुआ बोला। हाय अल्लाह, मैंने तो ऐसा नहीं कहा, उस मीसनी ने कहा था। इसका मतलब है आपने मुझसे झूठ बोला। मैं आपसे बात नहीं करूंगी अब। वो सईद की गाल पर हाथ रखती तड़प कर बोली तो आलिम मुस्कुरा दिया। पर अब तुम जरूर कहोगी। उसे बेड पर डालते उसके कान में सरगोशी में कहते वो भी पास लेट गया। हुरुल ऐन उसकी गंभीर आवाज पर शर्म से झिझक कर दूर हुई, पर अपनी कमर पर उसकी मजबूत पकड़ ने उसके सारे रास्ते बंद कर दिए और वो बेबस रह गई आंखें मीचकर। बहुत भाग लिया डार्लिंग। उसे खींचकर अपने सीने से लगाया और आंखें मीचने पर मुस्कुरा दिया, उसके कांपते वजूद को अपने करीब करते। हुरुल ऐन की सांसें फूलने लगीं और वह लब दबाकर अपने आप को रिलैक्स करने लगी। हाँ बेबी। उसके भीगे सुर्ख लबों को दांतों से आजाद करवाकर वो उस पर झुका था। इन पर जुल्म बर्दाश्त नहीं करूंगा डार्लिंग। वो उसके लबों को आजाद करते उन पर अपना अंगूठा फेरते कान में गोया हुआ और हुरुल ऐन सुनती अपनी फूली सांसें बहाल करने लगी। नहीं आलिम। वो उसकी बढ़ती जसारतें देखकर तड़प कर गोया हुई। आंसू खौफ से गालों को भिगोने लगे और वो सख्ती से तकिए को मुट्ठियों में भींच गई। डर खौफ से उसकी सांसें फूली जा रही थीं। सईद ने अफसोस से उसकी हालत को देखा। कुछ नहीं है, मैं तुम्हारा आलिम हूँ ऐन, तुम्हारा महरम हूँ, तुम्हारा शौहर। वो उसके गाल पर अपने लब रखते बोला तो हुरुल ऐन ने आवाज पर सर हिलाते आंसू साफ किए। आप मुझसे पहले वादा करें, आप मुझे छोड़कर तो नहीं जाएंगे ना? वो आंखें मूंदे सईद के चेहरे को उंगलियों पर महसूस करती पूछने लगी और जो चेहरा उसकी आंखों में उतरा था उस पर वो मुस्कुरा गई। तुम्हें छोड़कर मैं कहाँ जाऊंगा शहजादी? आलिम सिर्फ तुम्हारा है और तुम्हारा बनकर रहेगा सारी उम्र। मेरे सारे वादे तुमसे हैं जो निकाह के वक्त मैंने किए थे। वो उसकी
کی بات سن کر سکون سے اپنی آنکھیں موند گئی اور اس کی شدتوں پر سہمی سی اس کے سینے سے لگی تھی۔ آئی لو یو نہیں کہوں گی؟ وہ اپنی سرخ بھوری آنکھیں اس کے خوبصورت چہرے پر ٹکائے بولا تو حور العین شرم سے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی۔ روز تو کہتی ہوں، منمنا کر بولی، پر آج جب تمہیں معلوم ہو گیا ہے تو اب تم میرے کان میں سرگوشی سے کہو گی آئی لو یو عالم۔ کوہنی کے بل لیٹے وہ انگلی سے اس کے چہرے سے بال پیچھے کرتے فرمائشی انداز میں بولا، اگر میں نہ بولوں تو؟ اپنے بال کان کے پیچھے کرتی وہ شرارت سے گویا ہوئی تو عالم بھی مسکرا دیا، تو میں تمہیں کھا جاؤں گا۔ وہ بولا تو حور سمٹ گئی، سارے جسم کا خون سمٹ کر اس کے چہرے پر جمع ہو گیا۔ میں کہتی ہوں، اس کی جسارتوں پر گھبراتی ہوئی وہ بولی، شاباش بولو پھر۔ عالم نے کہتے اس کے لبوں پر اپنا کان رکھا تو حور نے آنکھیں میچ کر کانپتی آواز میں سرگوشی سے کہا، آئی لو یو عالم، اور آہستہ سے اس کے کان کو لبوں سے چھو کر کروٹ بدل گئی شرم سے۔ اب مجھے تنگ نہ کریں ورنہ میں نے چڑیل بن جانا ہے۔ وہ تکیے میں منہ چھپاتی ہوئی بڑبڑائی۔ عالم کا اس کے انداز پر جاندار کہکہا گونجا، اچھا پھر آؤ چڑیل اور بیسٹ کا مقابلہ کرتے ہیں۔ پیچھے سے اسے اپنے حصار میں لے کر جھک کر کان میں بولا تو اس کی کان کی لو کو اپنے دانتوں میں دبا لیا۔ حور العین اس کے گدگدانے والے لمس پر کھلکھلا اٹھی اور عالم اسے خود میں سمیٹ کر اس کے زخموں کو چھو کر مرہم لگانے لگا۔ حور العین اس پاک ذات کا شکر ادا کر رہی تھی جس نے اسے اتنا چاہنے والا شوہر نصیب میں لکھا، جو اس کے ماتھے پر لگے داغ کا جانتے ہوئے بھی اسے اتنی محبت دے رہا تھا، جو شاید ہی کسی کو اتنا چاہنے والا ملا ہو جتنا اسے ملا تھا۔ وہ سکون سے آنکھیں موند کر اس کے سینے پر سر رکھتی سونے لگی اور عالم نے محبت سے اس کے وجود کو خود میں سمیٹا۔ نئی زندگی میں خوش آمدید جانے عالم۔ اس کے ماتھے پر مہر ثبت کرتے وہ سرگوشی میں بولا تو حور العین خمار زدہ آنکھوں سے مسکرائی۔ عالم کی عین۔ وہ اس کے نشانوں پر اپنا ہاتھ رکھتی سرگوشی میں بولی تو دونوں ساتھ مسکرائے اور زندگی ان کو دیکھ کر مسکرائی۔ اپنی گاڑی کی ونڈو پر سر ٹکائے وہ پرجوش سی مسکراتی آنکھوں سے کوٹے پر پولیس کے اٹیک کو دیکھ رہی تھی، جہاں پولیس اور اس کی ماں کے دلال بھرپور مقابلہ کر رہے تھے۔ وہ ان کی نظروں سے کافی دور تھی اور ببل چباتی برہان پر نظریں ٹکائے بیٹھی تھی، جو آج کچھ زیادہ ہی غصے میں لگ رہا تھا۔ اس نے ہی سارے کوٹھے کا نقشہ بنا کر اسے بھیجا تھا کہ کہاں لڑکیاں ہیں کہاں تہہ خانہ۔ وہ جانتی تھی ایس پی اسے پہچان گیا ہوگا، اور بہت کچھ نہیں تو اتنا تو جان گیا ہوگا کہ وہ اس کوٹھے والی کی بیٹی ہے جو بھیجی گئی تھی کسی رئیس کے ساتھ۔ پر یہ بیسٹ کے پاس کیسے آئی یہ وہ نہیں جان سکا۔ باہر سے سب کو گرا کر وہ اندر گھس گئے اور سب امیرزادوں کو گلے سے پکڑ کر بغیر شرٹ کے اپنی گاڑیوں میں دھکیلنے لگے۔ کیا بات ہے بھائی؟ انہیں کچھ ہی دیر میں باہر آتے دیکھ کر وہ دانت دینے والے انداز میں ابرو اچکا گئی۔ ایس پی کس کا ہے؟ اپن کا نا؟ پھر ایسا تو ہونا ہی تھا۔ وہ مسکرا کر گردن اکڑا گئی۔ اس نے برہان کو ہاسپٹل میں دیکھا تھا جب وہ حور العین کو سینے سے لگائے کھڑا تھا، اور وہ وہیں ساکت رہ گئی تھی جب تک وہ وہاں سے چلا نہ گیا۔ پھر یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ جہاں وہ سیٹل ہوئے تھے وہیں اسی شہر میں اس کی پوسٹ تھی۔ اس کے کھانے پینے تک کی معلومات حاصل کرنے پر اسے یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ وہ حور العین سے محبت کرتا ہے۔ ایک پل کو اس کا دل سہم گیا اور رویا بھی۔ پھر حقیقت اپنی پشت پر دیکھ کر وہ کافی قدم پیچھے لے گئی، پر دل میں بڑھتی دن بدن اس محبت کو ختم نہ کر سکی۔ کافی کوشش کے بعد بھی کبھی ساحل سمندر کے کنارے بیٹھ کر کافی روتی کہ اسے ایک طوائف کی اولاد ہی ہو کر کیوں پیدا ہونا تھا۔ اس نے کون سی دنیا بدلنی تھی؟ ہر کوئی تو حقارت سے دیکھتا تھا، وہ بھی جس کے لیے وہ دعائیں کرتی تھی کہ کاش وہ اس کا مقدر ہوتا، کاش وہ اس کی کزن ہوتی اور اس کے نصیب میں لکھی جاتی، کاش کبھی وہ محبت بھری نظر اس پر ڈالتا، کاش کبھی ایک پل کو حقارت کی بجائے عزت کی نگاہ اٹھاتا اس کی طرف۔ پر کاش تھے، کاش ہی رہ گئے۔ وہ اسے آسمان کی طرح خود سے دور سمجھتی تھی، جسے وہ دیکھ کر خوش تو ہوتی تھی، اپنے دل کو سکون تو دیتی تھی، پر چھو کر اپنا نہیں بنا سکتی تھی۔ وہ اندر سے بالکل ٹوٹ چکی تھی، ذرہ ذرہ ٹکڑوں میں تقسیم تھی، پر ظاہری طور پر وہ اتنی مضبوط تھی جیسے دیوار۔
اس نے اپنے بھائی کے سوا کسی پر بھی خود کو آشکار نہیں کیا تھا۔ بھائی اسی لیے جانتا تھا کیونکہ وہ بھی اسی کا خون تھا، اس کی رگ رگ سے واقف۔ اور اب جو وہ دیکھ رہی تھی کہ کیا کیا اس نے پیدا ہو کر، تو کیا جانتی اپنے بارے میں کہ وہ کیا ہے؟ اسے نہیں اندازہ تھا اپنا کہ وہ کیا۔ وہ ایک ایسی ہستی تھی جس نے بغیر جذبات کے پتھر جیسے وجود میں دراڑ ڈالی۔ صرف ایک بھائی لفظ سے اس بیسٹ کے دل میں مرجھائے پودے کو پانی کی چھینٹیں ماری جس سے وہ سانس لینے لگا۔ اس نے بھی تو کتنوں کا صفایا کروایا تھا، اور سب سے بڑھ کر اس کوٹھے کو آج مٹا دیا تھا جس نے کتنی ہی سسکیاں، کتنی ہی آہیں اپنے اندر دبا رکھی تھی معصوموں کی۔ اگر وہ بائی کی کوکھ نہ ہوتی تو کیسے تہہ خانے تک جا سکتی جو زمین کے اندر دبا ہوا تھا؟ کیسے وہ ہر جگہ کا نقشہ بناتی جہاں جہاں معصوموں کو مجبور کیا جاتا تھا اس ضلالت پر؟ شاید اس کا پیدا ہونا بھی بہت اہمیت رکھتا تھا جس سے وہ ناواقف تھی۔ ساری سوچوں کو جھٹکتی وہ اپنی ماں کو لیڈیز پولیس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھتے دیکھ کر اپنی گاڑی کو ریورس کیا اور اس اندھیری سیاہ رات میں ان حدود سے نکلتی چلی گئی جہاں اس نے آنکھیں کھولتے جوانی کے دن گزارے تھے۔ اور پھر زندگی نے رخ موڑا تو ساری قسمت چینج ہو گئی۔ ان کی معصوم زندگی میں ایک بیسٹ آیا جس نے انہیں مارنے کی بجائے اپنی حفاظت کے لیے لڑنا سکھایا، اپنے قدموں پر چلنا سکھایا، دونوں کو ایک چھت تلے اپنے محبت بھرے باپ جیسی شفقت کے چھاؤں تلے رکھا، ہر غم دکھ سے چھپا کر، اور ان کے منہ میں دانہ دانہ ڈال کر سرد گرم ہواؤں سے لڑنا سکھایا۔ جب حیوان انہیں نوچنے کے لیے بے قابو ہوئے تو ان کا در تن سے الگ کر دیا۔ وہ مسکراتی ساحل کنارے اپنی گاڑی روک کر اس وقت جب ساری دنیا میٹھی نیند کے مزے لوٹ رہی تھی، وہ اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ کر اپنے گرد بازو لپیٹ گئی۔ یہ بگولا تو نہیں دشت وحشت میں سے جمع ہو خاک اڑی کتنی وحشتوں کی۔ ایک نظر سامنے لگے دیوار میں کیمرے پر ڈال کر وہ خاموش پڑے اس وجود کو دیکھنے لگا جو آہستہ سے چیئر کھسکا کر اس کے پاس بیٹھا۔ عالم ٹھیک کہتا ہے، آپ بہت ظالم ہیں، وہ سمی کے سفید رنگت والے چہرے کو دیکھتے بولا جہاں خاموشی نے اپنا بسیرا بنایا ہوا تھا۔ پر اسے امید تھی وہ لوٹ آئے گی اس کے پاس، اس کے لیے نہیں، اپنے عالم کے لیے یا شہزادی کے لیے۔ اسے تو شاید ٹھیک سے وہ جانتی بھی نہیں تھی، پر وہ ایک پل میں اسے جان گیا تھا کہ وہ کون ہے۔ وہ صرف عالم کی سمی نہیں، عارف کی بھی سمی بن گئی تھی، اس کی آنکھوں میں سما گئی تھی۔ وہ ہری سرخ چوڑیوں والی کلائیاں، اس کی کھنک عارف کی نیند اڑا گئی تھی، اور وہ کبھی کبھی آ کر اپنے آپ کو شرمندہ کرتا، اسے دیکھ جاتا کہ جس نے سر پر ہاتھ رکھا تھا اس کی عزت پر ہی نظر پڑی تھی۔ پر عارف جانتا تھا یہ نظر میلی نہیں، عزت والی نظر تھی۔ اگر میلی نظر ہوتی تو وہ خود اپنی آنکھیں نوچ لیتا، اور اس ظلمات کی ماری کو کیا مزید ظلم دیتا۔ اٹھ جائیں سمی، اور کتنا سوئیں گی؟ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر وہ بولا تو اسے لگا جیسے اس کے چہرے پر غصہ عود آیا ہو اس کے چھونے سے۔ عارف نے مسکراتے اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں تک لے گیا، اور پشت پر اپنے لب رکھتے وہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگا جہاں مندی آنکھوں سے آنسو پھسل کر بالوں میں جذب ہو گیا۔ وہ جیسے ضبط سے رو پڑی تھی، اور اس کی گہری نیند میں حواسوں کی بیداری پر عارف کھل کر مسکرایا۔ مجھے انتظار ہے جب آپ اپنی آنکھیں کھولیں گی اور ہمارے بیچ واپس آئیں گی، ایک جھونکے کی طرح نہیں، ہمیشہ کے لیے۔ اس کا ہاتھ احتیاط سے بیڈ پر رکھتے وہ بولا، اور ہمیشہ کی طرح اس کے ہر نقش کو پڑھنے لگا، کتاب کی طرح۔ وقت کی سوئیاں دونوں کی خاموشی سے کھیلتی آگے بڑھ رہی تھیں، اور عارف انہی لمحوں میں جی رہا تھا۔ اسے کوئی شرمندگی نہیں تھی کہ وہ اس سے کتنی بڑی ہے، لوگ اس کے بارے میں کیا سوچیں گے۔ اگر وہ سوچتا تو یہ عشق نہ ہوتا، رسوائی ہوتی۔ مجھے کبھی سمجھ نہیں آیا یہ سمندر کا پانی نمکین کیوں ہے۔ برہان اسے کوٹھے سے نکلتے دیکھ چکا تھا اور اپنا کام نپٹا کر اس کی مخصوص جگہ پر پہنچا جہاں وہ کبھی کبھار سیاہ راتوں میں پائی جاتی تھی۔ تب اسے اس سے نفرت ہوتی تھی کہ عورت ہو کر یوں راتوں کے اندھیرے میں تنہا بغیر اپنی عزت کی پرواہ کیے کیوں بیٹھی رہتی ہے۔ پر اب حقیقت معلوم ہوتے اس کے سارے جواب اسے پتہ لگ گئے تھے۔ کیوں اس میں حوا کی بیٹیوں کی آنکھوں کے موتی شامل ہیں۔ وہ ایک نظر اس پر ڈال کر بولی، نماز کیوں نہیں پڑھتی؟ اتنی بے سکونی ہے تو
وہ اس کی خوبصورت آنکھوں میں دیکھتے بولا، ہم طوائفیں نماز پڑھنے لگی تو لوگوں کو تاریخ لکھنے کا موقع مل جائے گا۔ وہ تلخ ہوئی۔ برہان نے ایک نظر خاموش اس کے چہرے پر ڈالی۔ اگر لوگوں کا سوچتی ہو تو جی کیوں رہی ہو؟ تمہارے لیے، وہ ہنس کر کہتی، اس کے سنجیدہ موڈ کا بیڑا غرق کر گئی تھی۔ طوائف ہو پھر بھی آرزو کرتی ہو؟ وہ پلٹ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے طنز کرنے لگا۔ طوائف دل رکھتی ہے۔ ایک سانس کا گولہ اس کے حلق میں پھنسا، پر پھر بھی وہ خود کو سنبھال گئی۔ طوائف رب کی بندی ہے، جب آرزو کر سکتی ہے تو سجدہ بھی کر سکتی ہے۔ کیا دنیا آرزو کرنے پر تاریخ نہیں لکھتی؟ وہ سنجیدہ لہجے میں کہتا، اس سے لفظ چھین گیا۔ مسکان ایک نظر اس پر ڈال کر سمندر کے پانی کو دیکھنے لگی، جس پر چاند کی روشنی نے سایہ کر رکھا تھا، اور دل نے گواہی دی۔ کیوں وہ سجدہ کرنے سے ہچکچا رہی تھی؟ آخر وہ بھی تو اس رب کی بندی تھی۔ اس نے اسے اس دلدل میں پیدا کیا تھا، وہ خود تو نہیں ہوئی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ اسے اٹھتے دیکھ کر وہ بھی کھڑا ہوا۔ کیوں رات یہیں گزارنے کا پلان بنا کر آئے تھے؟ وہ ابرو اچکا کر بولی۔ بیٹھو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ وہ اس کی بات نظر انداز کرتے حکم دیتے بولا، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ وہ اس کی حکم کو جوتی پر رکھ کر مڑی۔ کچھ زیادہ ہی توپ چیز سمجھتی ہو خود کو؟ وہ اس کے بازو کو پکڑ کر جھٹکے سے کھینچتے ہوئے گویا ہوا کہ مسکان لڑکتی سیدھا اس کے سینے سے لگی، اور جو گھبراہٹ میں پیچھے دھکا دیا، برہان کے توازن برقرار نہ رکھنے پر پیچھے جا گرا، اور مسکان بھی اس کی پکڑ میں سیدھی اس کے اوپر گری۔ وہ کراہ اٹھی، اور برہان چاند کی روشنی میں سمندر کی لہروں میں پڑے اس کے سرخ چہرے کو دیکھنے لگا، جو اب غصے سے اسے گھور رہی تھی۔ یہ کیا بےہودہ حرکت تھی؟ وہ گرائی اور اس کے سینے پر دونوں ہاتھ ٹکا کر اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ بےہودہ حرکت ہے، وہ غصے سے کہتے اس کے بازوؤں سے پکڑ کر خود سے دور پھینکا، اور اس کے دونوں طرف ہاتھ رکھ کر اس پر جھک آیا۔ برہان، یہ اچھا نہیں کر رہے، مت بھولو میرے دو بھائی ہیں، وہ تمہارا قیمہ بنا دیں گے۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرتی دھمکی دینے لگی۔ ہاں ہاں ہاں، ویری فنی، وہ کہا لگا اٹھا۔ آج تمہیں بتاؤں اکیلے باہر نکلنے کی حقیقت؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا تمسخر سے بولا۔ مسکان نے آنکھیں پھیلا دی۔ یوں؟ وہ چیختی اس کے منہ پر زوردار مکہ مار کر برہان کو ششدر کر گئی، اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتا، مسکان نے اپنا گھٹنا اس کے پیٹ میں مارتے اسے پیچھے دھکیل چکی تھی۔ تم مجھے حقیقت بتاؤ گے؟ ایمی باہر نہیں نکلتی ایس پی، کم مت سمجھو، اس لڑکی کو مسل کر رکھ دوں گی تمہیں۔ وہ اٹھ کر انگلی سے وارن کرتی پیچھے ہوئی۔ برہان مسکراتی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ باقی ایمی باہر نہیں نکلتی، اس نے سوچتے اپنے لبوں سے خون کی چھوٹی سی بوند کو انگلی سے صاف کیا۔ کتنے لوگی؟ ایک ماں میرے ساتھ نکاح میں رہنے کا۔ وہ ایک جھٹکے سے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں پیچھے پانی میں زمین پر ٹکا کر کھڑا ہوا، اور ڈائریکٹ اپنے مطلب کی بات پر آیا۔ اگر محبت نہ ہوتی تو ایس پی، اس آفر پر میں تمہارا وہ حال کرتی کہ چھٹی کا دودھ یاد آ جاتا، پر مجبور ہوں۔ اپنے سکارف سے بالوں سے نکلتے پانی کو نچوڑتی وہ بولی، اور ایک افسوس بھری نظر ڈال کر روانہ ہوئی۔ یہ فلسفہ بعد پر رکھنا، ابھی مجھے جواب دو۔ وہ سمندر کے پانی سے بھیگا اس کے سامنے آیا۔ زندگی بھر کا ساتھ دو گے؟ وہ ابرو اچکا کر بولی۔ برہان کو معلوم تھا ایسا ہی مطالبہ کرے گی وہ بے وقوف لڑکی۔ نام دوں گا ساری زندگی اپنا، پر ساتھ نہیں۔ وہ بالوں پر دونوں ہاتھ پھیرتے انہیں پیچھے کرتے بولا۔ نام دو گے تو ساتھ دینے پر مجبور ہو جاؤ گے، وہ ہنستی ہوئی بولی۔ خوش فہمیاں چیلنج کر رہے ہو؟ وہ ابرو اچکا گئی۔ سمجھ لو، برہان نے کندھے اچکائے۔ پھر کیا کہتی ہو؟ صرف ایک ماہ، اور میں تمہیں ساری زندگی کی پہچان دوں گا، ایس پی کی بیوی کی۔ اس کے پوچھنے پر مسکان نے سر کھجاتے پاگلوں کی طرح یہاں وہاں دیکھا۔ دوسری شادی تو نہیں کرو گے؟ اس کے سوال پر پہلے برہان حیران ہوا، پھر آنکھیں گھمائی۔ یہ میرا پرسنل میٹر ہے، تم اس سے دور رہو، وہ ناگواری سے بولا۔ اوہ، پھر تو نکاح بھی تمہارا پرسنل میٹر ہے، مجھے اس سے دور رکھو، وہ نخوت سے کہہ کر مڑی کہ برہان نے ضبط سے اپنی مٹھیاں بھیجی۔ نہیں کروں گا، اب خوش؟ غصے سے بولا تو وہ اسے مزید آگ لگاتی کھلکھلا اٹھی۔ آف کورس ہیپی، وہ مڑ کر اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اب فالتو بکواس چھوڑ دو، جواب دو۔
اس نے کوٹ اتار کر بازو پر ڈالا اور نخوت سے بولا، کل جواب دوں گی، دو بھائی ہیں میرے، ان سے تو پوچھ لوں۔ اپنے بھیگے بالوں کو جھٹکتی وہ ایٹیٹیوڈ دکھانے لگی۔ مجھے کل ہی نکاح کرنا ہے، وہ غصے اور بیزاریت سے بولا۔ مسکان کا منہ کھل گیا۔ پہلے رشتہ تو بھیجو، وہ حیرت سے بولی۔ میں کہہ رہا ہوں کیا یہ کم ہے؟ اور کوئی نہیں آئے گا، کون سا تمہیں گھر بسانا ہے جو سارے ملک کی رضامندی چاہیے؟ تم اور میں بس نکاح کرتے ہیں، پھر 1 ماہ کے بعد تمہیں ایک فلیٹ لے کر دوں گا، پیسے بھی دوں گا زندگی گزارنے کے لیے، اور تمہیں اپنی زندگی سے رخصت کروں گا، بس اور کیا چاہیے؟ اس کی باتوں پر مسکان سوچ میں پڑ گئی۔ اب آیا تھا اونٹ پہاڑ کے نیچے، اور وہ ایسے کیسے موقع جانے دے سکتی تھی؟ پھر بھی تمہیں کل عالم اور عارف سے رشتہ مانگنا پڑے گا، اور میری چند شرطیں ہوں گی جو تمہیں ماننی پڑیں گی، پھر میں راضی ہوں گی نکاح کے لیے۔ بھائی میری بھی زندگی ہے، 1 ماہ ساتھ رہ کر پھر میری باقی کی زندگی کا کیا ہوگا؟ ساری زندگی اکیلے رہ کر میں نے تو پاگل ہو جانا ہے۔ وہ کہتی برہان کو دانت پیسنے پر مجبور کر گئی۔ ٹھیک ہے، آؤں گا میں کل، اور یاد رکھنا شرطیں میری ضبط کی حدیں پھلانگنے والی نہ ہوں، ورنہ تمہیں بھی ان شرطوں کے ساتھ مسل دوں گا۔ انگلی اٹھا کر کہتے وہ بولا، چلو ٹھیک ہے، آپ کے ضبط کا بھی بھرپور خیال رکھیں گے اور اپنی شرطیں بھی بتائیں گے۔ کل اگر عالم کی طرف سے ہاں ہوئی تو پھر میں تمہیں وہ شرط لسٹ دوں گی، ہونے والے شوہر صاحب۔ اس پر ایک شرارت بھری نظر ڈال کر وہ بال جھٹکتی وہاں سے روانہ ہوئی۔ برہان اس کے جانے کے بعد سر جھٹکتا اپنی گاڑی میں بیٹھا۔ فیری کو وہ پہلے ہی کھانا کھلا کر ہوم ورک کروانے کے بعد سلا کر آیا تھا کوٹھے پر اٹیک کرنے کے لیے، اور وہاں سے کتنی ہی معصوم لڑکیاں اور عورتوں کو نکالا تھا جن پر تشدد کر کے انہیں جسم فروشی پر مجبور کیا جاتا۔ یہ ممکن ہوا تھا مسکان کی طرف سے دیے گئے میپ سے، اور وہ اس کی اصلیت جان کر کچھ دیر تو ششتر رہ گیا تھا، اور دماغ میں ایک دم خیال لپکا جس پر اس نے فوری طور پر عمل کرنے کا سوچا، اور اب بات کر بھی لی۔ اب صرف اسے کل عالم کے پاس جانا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے غصے سے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارا۔ کھلی کھڑکی پر بیٹھے پرندے کی خوبصورت آواز پر عالم کی آنکھیں کھلیں، اور سرخ بری آنکھیں سیدھا اپنے سینے پر سر رکھے سوئی ہوئی حور العین پر گئی۔ اس کی بری آنکھیں مسکرا گئیں، اور اس کی سفید گھٹنوں تک آتی شرٹ پہنے، اس کے سینے کے گرد ہاتھ پھیلائے، چہرے پر سارے جہان کی خوشی سکون سمائے، وہ سوئی ہوئی تھی۔ پرندے کی چوں چوں پر وہ کسمسائی اور پھر سو گئی۔ عالم اس کی اس ادا پر مسکرا دیا اور اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ وہ اس کی تھی، اس کی شہزادی، معصوم سی ناسمجھ جو خود سے ہی واقف نہ تھی۔ عالم نے مسکراتے اس کا سر تکیے پر رکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک پل کو اس نے اپنی بھوری سرخ خمار زدہ آنکھیں موندیں تو ایک شرمایا گھبرایا معصوم چہرہ آنکھوں پر چھا گیا جو اسے آنکھیں کھولنے پر مجبور کر گیا۔ اس نے آنکھیں کھولتے کھڑکی کے پٹ بند کیے اور پردے برابر کر کے مڑا۔ کچھ دیر پہلے ہی تو آنکھیں موندی تھیں کہ اس پرندے نے آ کر جگا دیا۔ دروازہ کھڑکی بند ہونے سے روم میں مدھم اندھیرا چھا گیا، اور وہ چلتا ہوا واپس بیڈ پر آیا۔ نئی زندگی کی خوبصورت صبح میں تمہارا ویلکم جانے عالم۔ کانوں سے بال ہٹا کر وہ سرگوشی میں بولا تو حور العین مسکرا دی۔ آپ کو بھی؟ وہ کروٹ بدل کر اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ اس کا نازک بدن لرز رہا تھا ابھی بھی۔ عالم کی شدت، جسارتیں اس کی سانس روک گئی تھیں۔ ساری رات وہ اس کے حصار میں بے بس چڑیا کی طرح قید رہی، اور ابھی ہی تو جان بخشی تھی، پھر سے اس پرندے نے آ کر مشکل میں ڈال دیا تھا۔ اس کو پھر سے پٹری سے اترتا دیکھ کر اس نے اٹھنے کی کوشش کی تو وہ بھاری گمبھیر آواز میں بولا، کہاں؟ فریش ہونے۔ حور العین نظریں نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ یہ تو شکر تھا کہ وہ اسے دیکھ نہیں سکتی تھی، ورنہ تو یقیناً اس کی جان نکل جاتی۔ اتنی جلدی؟ ابھی تو رات نہیں گزری۔ وہ جھک کر اس کے کان میں سرگوشی کرتے بولا تو حور العین سہم گئی۔ صبح تو ہو گئی ہے، آپ نے تو کہا تھا۔ اس کی جسارتوں، بے باکیوں پر اس کی سانسیں الجھنے لگی تھیں۔ میں نے تمہیں جگانے کے لیے کہا تھا ڈارلنگ، ورنہ ابھی تو رات کا ایک پہر بھی نہیں گزرا۔ حور العین بے بس سی ہو گئی۔ ابھی وہ اس پر پوری طرح حاوی ہوتا کہ باہر سے عارف کی دھاڑ پر دونوں ہوش کی دنیا میں آئے اور حور العین نے نظریں اٹھائیں۔ کیا ہوا؟
आरिफ क्यों चिल्ला रहा है? उसके हकलाकर अबतर सांसों के दरमियान पूछने पर सईद ने नजरें उस पर टिकाईं और उसकी आंखों में सारी रात का खुमार देखकर मुस्कुरा दिया। तुम सो जाओ, मैं देखता हूँ। उस पर कंफर्टर ठीक करते माथे पर लब रखकर गाल तपतपा कर वार्डरोब से अपना ड्रेस निकालकर बाथरूम में बंद हो गया। इन दोनों बहन भाइयों की पता नहीं क्या दुश्मनी थी कि जब जब वो उसके करीब होता कोई ना कोई टांग अड़ा लेता था बीच में। उसने सोच लिया था कि अगर उस लड़की की गलती हुई तो वो तो आज उसे नहीं छोड़ेगा। और हुरुल ऐन उसके जान बख्शने पर शुक्र अदा करती दोनों हाथों पर अपना गाल टिकाकर करवट के बल लेटी आंखें मूंद गई। उसके दूर होने के बावजूद उसका ऐसा शहर था जिसमें वो अभी भी खुद को जकड़ा हुआ पा रही थी और उसके इर्द गिर्द अपने वजूद पर फैली परफ्यूम की खुशबू में सांसें लेती सोने की कोशिश करने लगी। आलिम बालों पर ब्रश करता परफ्यूम खुद पर स्प्रे करके एक नजर अपनी सोई चांद पर डालकर आहिस्ता से रूम का डोर लॉक करता नीचे उतरा। क्या हो रहा है? वो गुस्से में भरे खड़े आरिफ को देखकर सामने बबल चुबाती मुस्कान को देखने लगा, जो उंगली पर बालों की लट घुमाती उसे नीचे उतरते देखकर मुस्कुराई। अपुन शादी करने वाली है और रिश्ता लेकर एसपी आ रहा है अपुन का। उसकी जबान के अंदाज पर सईद ने घूरा तो वो गड़बड़ा गई। मतलब कि मैं, वो अपनी तरफ इशारा करती बोली। पागल हो गई है ये औरत, मैं जान से मार दूंगा अगर इसने एसपी से शादी की। आरिफ उसकी तरफ मारने को बढ़ता कि सईद ने उसके कॉलर से पकड़कर कदम रोक लिए। सोच समझकर आगे बढ़ो आरिफ, सर्द लहजे में वो गुस्से से बोला तो मुस्कान ने सर हिला दिया। क्या मुझे मेरी जिंदगी गुजारने का हक नहीं? वो भराई आवाज में बोली। इसके नाटक पर मत जाए आलिम, सारी जिंदगी इस अदाकारी से खुद को लड़की से लड़का बना डाला और अब जानबूझकर आग में कूद रही है। आरिफ गुस्से से सुर्ख निगाहें उस पर डालता बोला तो आलिम ने उसके कॉलर को आजाद किया और आंखें झपकती मुस्कान को देखा। आग में नहीं कूद रही, आग में कूद वो एसपी रहा है। आलिम को देखती वो बोली। आरिफ ने दांत पीसते मुट्ठियां भींची। क्या उसने खुद मरने की ख्वाहिश की है? सईद ने मुस्कान से पूछा तो वो समझती कहाँ लगा उठी। जाहिर है अब मैं तो रिश्ते का कहने से रही, उसने खुद कहा है वो मुझसे शादी करना चाहता है और अभी कुछ देर में आ रहा है। वो बोलती आरिफ को आग लगा गई। गैज़ो गजब से उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया। आने तो उसे, लाश ना निकाली वापस तो फिर कहना। वो शोला जन होकर दहाड़ा। मुस्कान ने आंखें झपकी। तुझे क्या है, शादी मेरे को करनी है, फिर तकलीफ तेरे को क्यों हो रही है? वो मेरी पसंद का लड़का है, मैंने उससे ही शादी करनी है। और करेगा कौन एक तवाइफ से शादी? वो एसपी मेरी हकीकत जानकर फिर ही शादी का बोला है और तेरे को पता नहीं क्या हजम नहीं हो रहा। कहीं ये तो बात नहीं अपन छोटी है, शादी कर रही है और तू अभी तक कंवारा भी रहा है, ये गम तो नहीं तेरे को? उसकी भराई आवाज में बकवास पर आरिफ ने सर्द सांस खारिज की और सईद ने उसकी भीगी पलकों को देखकर तवाइफ लफ्ज पर खींचकर उसके नाजुक गाल पर अचानक चट्टाक से थप्पड़ मारा कि वो चीखती कराह कर सोफे पे गिरी। आइंदा ये लफ्ज मेरे सामने अपने लिए इस्तेमाल किया तो दूसरी सांस लेने के लिए जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसके सर पर खड़ा वो गुस्से से सुर्ख आंखें उस पर टिकाए गुर्राया। आरिफ ने लब दबाई। ठीक ही तो कह रहा था, एक इज्जत भरी जिंदगी दी थी फिर भी अपने आप से इस गलीज गाली को नहीं मिटा रही थी। उसने मुंह फेरा। रोती हुई मुस्कान को अपने मुंह में खून का जायका महसूस हुआ जिस पर उसने थूक बाहर निकाली जो सुर्ख था और उसे रोते देखकर सईद ने सिगरेट सुलगाकर लबों से लगाया। तकलीफ थप्पड़ मारकर उसे भी हो रही थी। सीने में आग भड़क उठी उसके आंसू पर, लेकिन यह जरूरी था क्योंकि वो नहीं बर्दाश्त कर सकता था इस लफ्ज पर। तुम्हें क्या प्रॉब्लम है इस शादी से? उसने आरिफ की तरफ रुख करके घन गरज से पूछा। आलिम, ये आप कह रहे हैं जबकि जानते हैं कि वो किस मकसद के लिए इससे शादी करना चाहता है। वो पुलिस वाला है, बेरहम, इसका जीना हराम कर देगा और ये पागल लड़की मरी जा रही है उसके इश्क में। वो आलिम से कहते उसकी तरफ लपका कि मुस्कान उसके खतरनाक इरादे देखकर सोफे से छलांग लगाती सोफे को बाड़ बनाकर पीछे हुई। तो हम कौन से रहम वाले हैं? पूछते उसने अब्रू उचकाया। जब मैंने तुम्हें पहले कहा था कि अपनी बहन पर नजर रखो तो तुमने इस पर अमल किया? सर्द आवाज में वो बोला तो आरिफ ने उसे देखा। मैं वो सब इसका बचपना समझता था आलिम, पर मुझे नहीं मालूम था
वो खाई देखकर खुद छलांग लगाएगी। वो गुस्से और बेबसी से बोला, तो अब इसे खाई में गिरने दो। जब वक्त होते संभाल नहीं पाए तो अब क्यों रोना रो रही हो? आलिम नागवारी से कहकर किचन की तरफ चला गया और आरिफ एक बेबस नजर उसकी चौड़ी पुश्त और खफा नजर अपनी इकलौती बहन पर डालकर अपने रूम की तरफ चला गया। मुस्कान बेबसी से लब काटने लगी और हथेलियों की पुश्त से आंसू साफ किए। थैंक्स। वो चलती आलिम के पास आकर कहती आरिफ के पीछे भागी। आलिम ने सिर्फ खामोश नजर उस पर डाली और सर झटक कर नाश्ते की जानिब मुतवज्जा हुआ। ब्लैक शर्ट की आस्तीनें फोल्ड करते अपने लबों में सिगरेट को उंगली में थामे गहरे कश लेते धुआं फिजा में खारिज करता, फिर लबों में दबाकर ब्रेकफास्ट रेडी करने लगा। उसका अभी कोई इरादा नहीं था नाश्ते पे ऐन को जगाने का, क्योंकि सारी रात वो उसके हसार में उसकी शिद्दतें, जसारतें, मोहब्बत की इंतहा बर्दाश्त करती। वो नाजुक सी ऐन बिखरी थी और आलिम ने बहुत एहतियात, बहुत नरमी मोहब्बत से उसके बिखरे महकते मोम से नाजुक रूई जैसे वजूद को अपनी बाहों में समेटकर अपने जज्बात मोहब्बत की मोहर सब की थी। और उसकी भराई आवाज में एक अनजाने खौफ की सरगोशियां सुनते वो उसे अपने साथ का एहसास दिलाने लगा कि वो उसे नहीं छोड़ेगा, कभी भी नहीं। वो मुतमईन होती उसकी शिद्दतें झेलने लगी और आलिम हैवानों की मैली नजरों से पाक ऐन को देखते उसे अपने चौड़े सीने में छुपा गया, जो कीचड़ में कमल का फूल साबित हुई थी। सामने बॉल से खेलते पपी पर नजरें टिकाए वो बेड पर बैठा सुर्ख आंखों में सबसे सोचते मुट्ठियां भींच गया। भाई, दरवाजा नॉक करते वो अंदर दाखिल हुई, अपने लहजे में निसार हो जाने वाली मोहब्बत समाए आरिफ को पुकारा और आहिस्ता से चलती पास बैठी। मर गया तुम्हारा भाई। वो मुंह दूसरी तरफ मोड़कर भारी आवाज में बोला। इंसान दुनिया के सामने कितना ही मजबूत पत्थर क्यों ना हो, अपनों के मामले में हसास दिल बन जाते हैं। जैसे इस वक्त सालों बाद उसके मुंह से भाई लफ्ज सुनकर दिल भर आया और उसने सख्ती से लब भींच लिए। ऐसे तो मत कहो आरिफ। वो उसके कंधे पर सर रखकर बोली और आरिफ के पलकों की बाढ़ से आंसू फिसलकर हल्की हल्की ब्लैक शेव में जज्ब हो गया। तो फिर क्यों कर रही हो ऐसा? जानती हो वो आलिम से बदला लेने के लिए तुमसे शादी कर रहा है, वरना तो वो हुरुल ऐन को। वो मुड़ कर कहते लब दबा गया। यकीन करो वो ऐसा नहीं आरिफ, वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं। उसे मेरे साथ ये गेम खेलनी होती तो कब का खेल चुका होता, क्योंकि उसके पास बहुत से मौके थे ऐसे जिससे वो फायदा उठा सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। वो पुर यकीन मद्दम लहजे में नजरें झुकाए कहती एक मशरकी लड़की लग रही थी। तो फिर वो तुमसे क्यों शादी करना चाहता है, जबकि वो बचपन से मोहब्बत। आरिफ ने थोड़ी सी पकड़कर उसके चेहरे को ऊंचा करते उसकी आंखों में देखकर पूछा। मैं नहीं जानती, सिर्फ ये जानती हूँ कि आप जो सोच रहे हैं वो गलत है, और सब मर्द तो अपनी मोहब्बत को पाने में कामयाब नहीं होते ना ही सब मर्द शादी से पहले ही अपनी होने वाली बीवियों से मोहब्बत करते हैं। कुछ लोग मोहब्बत में नाकाम होकर वहीं ठहर जाते हैं। कुछ लोगों को आगे बढ़ना पड़ता है, फिर चाहे अपने लिए नहीं किसी दूसरे के लिए। तो क्या तुम सेकेंड चॉइस बनकर सारी जिंदगी उसके साथ गुजार सकती हो? उसने बेयकीनी से पूछा। मुस्कान मुस्कुराती। मेरी तो पहली मोहब्बत है ना, और क्या हुआ अगर उसने पहले मोहब्बत कर ली? मैं तो उससे करती हूँ। मैं उससे इज्जत के सिवा कुछ नहीं मांगूंगी, और मुझे मालूम है वो हर लड़की की इज्जत करता है तो अपनी शरीके हयात की भी करेगा। वैसे तो मैं वो पहली औरत हूँ कोटे की जिसके नसीब में मेरे रब ने इतना खूबसूरत रिश्ता लिखा है, और मुझे यकीन है इस पाक बंधन में उसे भी मुझसे मोहब्बत हो जाएगी, क्योंकि सुना पढ़ा तो मैंने भी है इस बंधन की मजबूती और पाकीज़गी पर कि कैसे दो बोल से दो अनजान दिलों को एक डोर से बांध लेता है। वो अपने हाथों की लकीरों को देखती बोल रही थी और आरिफ उसे देख रहा था। मेरा दिल पता नहीं क्यों नहीं मान रहा मिसी। वो नीम रजामंदी जाहिर करता उसका सर अपने सीने से लगा गया। कैसे मानेगा जब बहन अपने नसीब से खेलने जा रही है? 1 महीने के एग्रीमेंट पर वो सिर्फ दिल में ही कह सकी, अलबत्ता उसके हाथ की पुश्त पर अपने लब रख दिए। आप बेफिक्र रहें, इंशाल्लाह अपनी बहन के नसीब पर फख्र करेंगे। वो मोहब्बत से बोली तो आरिफ ने आमीन कहा और उसके माथे पर लब रख दिए। वैसे कौन कौन आ रहा है? जो शादी करने वाला है। वो शरारत से बोली, पर दिल में डर सा था कि कहीं राजी होकर अब इनकार न कर दे। व्हाट? क्या सिर्फ वो अकेला आ रहा है? हो क्या रहा है ये? क्या तुम मुझे असलियत बताओगी? उसने फिर भड़कते हुए पूछा। मुस्कान ने अपना सर पीट लिया।
اس کے مما پاپا راضی نہیں، اسی لیے وہ اکیلا آ رہا ہے، مسکان نے بہانہ بنایا۔ عالف کو معلوم ہے؟ میں اس سے بات کرتا ہوں، ذرا ویٹ۔ عارف نے اپنا موبائل نکال کر عالف کو کال کی جو دوسری ہی رنگ پر پک کر لی گئی تھی۔ مختصر سے سلام کے بعد عارف ساری بات اس کے گوشو گزار کی۔ کچھ دیر تو دوسری طرف سناٹا چھا گیا کہ عارف کو ہیلو کہنا پڑا۔ سن رہا ہوں، عالف نے کہا۔ سنو نہیں، حقیقت بتاؤ، تمہارا بھائی کر کیا رہا ہے؟ شادی کرنا چاہتا ہے میری بہن سے، وہ بھی آج، اور رشتہ بھی خود لے کر آ رہا ہے اپنا، اس نے تپ کر کہا۔ ہاں ہاں ہاں، قسمیں! سن کر حیرت ہو رہی ہے۔ اپنے صابر و سنجیدہ بھائی کے کارنامے پر وہ کہا لگا اٹھا تو مسکان بھی مسکرانے لگی۔ اور میری ہونے والی میسنی بھابھی کیا کہتی ہیں؟ وہ شرارت سے بولا تو عارف کو کافی ناگوار گزرا۔ عالف، سیریس ہو جاؤ، یہ میری بہن کی زندگی کا مسئلہ ہے، مجھے حقیقت بتاؤ، آخر تمہارے بھائی کے دماغ میں چل کیا رہا ہے؟ مجھے مسکان کی فکر ہو رہی ہے، وہ پریشان سا بولا۔ کچھ زیادہ نہیں معلوم، کل یہاں سے جاتے بھائی کی تلخ کلامی ہو گئی تھی امی ابو سے، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ شادی کر کے ہی آئیں گے اپنی پسند سے، اور وہ بھی امیر کبیر حسین لڑکی سے۔ اب ہمیں یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ امیر کبیر حسین لڑکی ہماری میسنی ہے۔ ویسے تمہیں میسنی کی فکر ہو رہی ہے اور مجھے تو اپنے معصوم بھائی کی فکر ہو رہی ہے، وہ مسکراتے بولا تو برہان کے پسند لفظ پر عارف کے دل میں کچھ سکون اترا، اور اس نے مسکان کا سر اپنے سینے سے لگایا اور پھر کچھ دیر مزید چند باتیں کر کے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ اس نے یہی باتیں عالم کو سنائی اور اس نے ایک نظر مسکان پر ڈال کر سر ہلایا اور کچھ ہی دیر میں لوٹنے کا کہتے گھر سے نکلا۔ عالم کبھی راضی نہ ہوتا ایس پی کے رشتے پر اگر مسکان کی آنکھوں میں اس کے لیے جذبات، حسرتیں نہ دیکھتا۔ وہ چاہے کتنا بھی کیوں نہ چھپاتی اپنے اندر کے حال کو دنیا سے، پر عالم کی زرق نگاہوں سے نہیں چھپ سکتی تھی، جو ایک نظر ڈال کر سامنے والے کے اندر تک پڑھ لیتا تھا، صرف اس کی آنکھوں سے۔ وہ الجھی بوکھلائی سی سناٹا چھائے الوی ہاؤس کو دیکھ رہی تھی، نہ آسیہ بیگم کی ہدایات تھی، نہ ان کی جھڑکیں۔ کل سے ڈائننگ ٹیبل کے علاوہ کہیں نہیں دیکھی تھی، اپنے روم میں وہ بند تھی، اور اب اس نے طے کیا تھا کہ وہ جا کر دیکھے گی کہ ہو کیا رہا ہے گھر میں۔ تایا ابو خاموش تھے، داد خاموش، سنجیدہ، چپ چاپ تھا۔ تائی تو کملا گئی تھی، اسے اس گھر سے ہی وحشت ہو رہی تھی، دل تو کر رہا تھا انہیں یہیں چھوڑ کر اپنے گھر بھاگ جائے۔ تائی امی، آپ ٹھیک ہیں؟ وہ نوک کرتی اندر داخل ہوتی، منہ پہ بازو رکھے لیٹی آسیہ بیگم سے فکر مندی سے پوچھنے لگی۔ وہ سادہ دل ماں باپ کی بیٹیاں تھیں، اپنے پیٹ میں چھرا ہی کیوں نہ کھونپتے پھر بھی انہی سے محبت کرنے والی تھیں۔ جیسے الوی ہاؤس کے مکینوں کے اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی تھوڑی سی آنچ پر بلبلا اٹھتی، بدحواس پریشان ہو جاتی، جیسے اپنے ماں باپ کو کچھ ہوا ہو۔ بیٹا ٹھیک ہوں، کھانا کھایا تم نے؟ وہ اپنی آنکھوں سے بازو ہٹا کر سرخ آنکھیں اس پر ٹکا کر گویا ہوں۔ جی تائی امی، وہ تو میں نے کھا لیا، پر مجھے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں، کیا سر میں درد ہے؟ وہ فکر مندی سے بھرپور محبت بھرے لہجے میں کہتی ان کے بیڈ کے پاس آئی اور ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بخار چیک کرنے لگی۔ اللہ، آپ کو تو بہت بخار ہے تائی امی، وہ پریشان ہوئی۔ نہیں بیٹا، زیادہ نہیں، بس تھوڑا سا ہے، تم فکر مت کرو، ٹھیک ہو جاؤں گی، وہ ٹال مٹول کر کے بولی۔ ایسے کیسے ٹھیک ہو جائیں گی، میں ڈاکٹر کو کال کرتی ہوں، وہ انہیں کہتی ان کے نا کو نظر انداز کرتی ڈائری سے فیملی ڈاکٹر کا نمبر نکال کر انہیں کال کی اور الوی ہاؤس آنے کا کہا۔ اور پھر کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر آ گیا اور نور العین کی موجودگی میں آسیہ بیگم کا چیک اپ کرنے لگا۔ فکر کی کوئی بات نہیں، آپ ان کا خیال رکھیں اور انہیں مکمل بیڈ ریسٹ دیں، اور مسز کمال آپ ٹینشن فری رہیں، دماغ کو سکون دیں۔ میں نے یہ کچھ دوائیاں لکھ دی ہیں، منگوا کر انہیں وقت پر دیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، ڈاکٹر پروفیشنل انداز میں کہتے انہیں تسلی دے کر چلا گیا، اور نور العین نے گارڈ کو بھیج کر دوا منگوائی اور آسیہ بیگم کے منع کرنے کے باوجود زبردستی انہیں کھلائی کہ ان کی آنکھوں سے آنسو روانی سے بہنے لگے۔ کتنا برا سوچتی تھی ان معصوم کے بارے میں، اور ان کے مخلص پر پرخلوص دل کی نیکی پر وہ مزید اندر سے ٹوٹنے لگی تھی۔ اب آپ آرام کریں اور جو بھی ٹینشن ہے انہیں مجھے دے دیں، میں باہر کچرے کے ڈھیر میں پھینکاؤں گی، وہ مسکرا کر شرارت سے کہتی آسیہ بیگم کو مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ اب وہ اسے کیا بتاتی، یہ پریشانیاں نہیں، یہ ان کا ضمیر تھا جو اب ان کے اندر کچوکے لگا رہا تھا۔ آ جاؤ یہاں، شاید ٹھنڈ پڑ جائے، انہوں نے باہیں پھیلائیں تو پہلے نور ششتر رہی اور پھر ان کی پانیوں بھری آنکھوں میں دیکھ کر خود نم آنکھوں سے ان کے سینے لگ گئی۔
اور بے آواز رونے لگی جیسے سالوں بعد اپنی ماں کے سینے سے لگی ہو۔ گرم سرد موسم جھیلتی محبت ممتا بھرے آگوش میں آ کر سسک اٹھی اور آسیہ بیگم خود روتی اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ تم خوش ہو داد کے ساتھ اس رشتے سے؟ انہوں نے ماتھے پر لب رکھ کر کچھ دیر بعد پوچھا تو نور العین خاموش رہ گئی۔ بتاؤ میرا بیٹا، میں جانتی ہوں ہم نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، پر میرا داد لاکھوں میں ایک ہے، وہ تمہیں بہت چاہتا ہے۔ نور نے خاموشی سے سر ہلایا تو آسیہ بیگم نے سکون کا سانس لیا۔ اللہ تم دونوں کو خوش رکھے، وہ کہنے لگی تو نور نے سوچا کہ کیا وہ خوش رہنے دے گا کمینہ؟ ابھی وہ اس کے ایک کمینے پن سے نہیں سنبھلتی تھی کہ وہ کوئی دوسری اپنی بغیرتی دکھا دیتا تھا۔ منہ بنا کر سوچتی وہ آسیہ بیگم کو مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ جن میں بہت لڑائی ہوتی ہے اصل میں محبت بھی انہی میں ہوتی ہے۔ آسیہ بیگم صاف کی صاف گوئی پر وہ کان کی لو تک سرخ پڑ گئی۔ میں تو نہیں کرتی اس سے محبت، وہ ناک سکیڑ کر بولی تو آسیہ بیگم ہنس پڑی۔ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ان کی چھیڑ چھاڑ پر نور العین مدھم کہا لگا اٹھی۔ سچی نہیں کرتی، وہ شرارت سے بولی۔ لڑکی پٹو گی، وہ مصنوعی غصے سے بولی۔ پٹنا منظور ہے پر اس کمینے داد سے محبت کرنا نہیں۔ کمینے کا لفظ وہ دل میں کہتی شرارت سے کہہ کر اٹھ کر بھاگی اور نور العین کے میسج ملنے پر اجلت میں اندر داخل ہوتے سیدھا داد کے چوڑے سینے سے ٹکرائی کہ کراہ اٹھی۔ سوری، اسے بازو سے پکڑ کر ایک طرف کرتے وہ اپنی ماں کی طرف لپکا۔ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ کیا ہوا تھا؟ مجھے نور کا میسج ملا، آپ کو تیز بخار ہے؟ ایک ہی سانس میں پوچھتے وہ آسیہ بیگم کا ماتھا چیک کرتا تڑپ میں پوچھنے لگا، دوائیاں چیک کرنے لگا۔ ٹھیک ہوں، نور بیٹا نے ڈاکٹر کو بلا لیا تھا اور دوائیاں منگوا کر کھلائی تھی، فکر مت کرو، تھوڑا سا بخار ہے، ختم ہو جائے گا۔ ان کے کہنے پر داد مشکور نظروں سے مڑ کر پیچھے دیکھا تو نور کو ماتھے پر ہاتھ رکھے سرخ چہرے سے خود کو تکتا پا کر آنکھ دبائی تو وہ تلملا اٹھی اور آسیہ بیگم کا خیال کرتی اس کے چھچھورے پن پر منہ ہی منہ میں گالیاں دیتی دھڑکتے دل سے پاؤں پٹکتی واک آؤٹ کر گئی۔ بہت معصوم اور پیاری بچی ہیں، آسیہ بیگم نے بھرائی آواز میں محبت سے کہا تو داد نے انہیں دیکھا۔ آپ کو ابھی معلوم ہوا ہے؟ مجھے تو اس کے پیدا ہوتے ہی معلوم ہو گیا تھا، شرارت سے کہتے آسیہ بیگم نے چپت ماری تو وہ کہا لگا اٹھا۔ تنگ مت کرو اسے داد، انہوں نے جھڑکا تو وہ سر کھجا گیا۔ مجبور ہوں، وہ بے بسی سے گویا ہوا تو آسیہ بیگم اس کی شرارت پر ہنس پڑی۔ اپنا خیال رکھیے، میں ایک امپورٹنٹ میٹنگ اٹینڈ کر کے ایک آدھے گھنٹے میں واپس آتا ہوں۔ ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے کمفرٹر ٹھیک کرتے وہ بولا اور آسیہ بیگم کے سر ہلانے پر چلا گیا۔ So my dear listeners, that was the end of episode 13th of the novel دشت وحشت by مہوش علی. Hope that you like it. ویڈیوز پسند آتی ہیں تو لائک کرنا مت بھولا کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ That's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ، اللہ حافظ۔